جانورن حق تھی اچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہیچن سو روش روش کچھ بدل بند روزنس مز تک واقعس مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہیچن کہ جانورن عزت اور ان کی بھی عزت کیا کرنا یا تم صاحب صوبن ہند تم اونٹ یہ شکایت ہیت آئی رسول خدا واقع مزہ مے واقع ون تم واقع مز کیا سون دین یہ سون پیغمبر یہ سہ انسان ہچن انسان یوت ہز قدر کی بلکہ جانور ہز قدر ثن تو تاون تم صاحبن رت کالی ہاں ان گرین کام پہ وندس ثنا سان زمین من ترت کانگر چھنا تہند خاطر گٹ چھنا تہند خاطر یہ گری چھنا یپر تسان تھی وچان وندس چھنا گری آسان کن جائے چھ کسی ڈورا تم زرنا کونگ زرنو رت کالس کت گھان پنس کارس تم کام ہاں رت کالس وندس کیا کران تم دک دور انہیں چھوڑ دیا جاتا ہے اور شیر پیو تمو کھمت تہ مگر اللہ تعالیٰ سن انصاف یہ چیز جب ان کے مالکوں کو مرنے کا وقت آئے گا تو ان جانوروں کا حساب ان سے لیا جائے گا جو ان گھوڑوں کو آوارہ چھوڑ دیتے ہیں چت میں کیا نقصان گھر یہ چت میں گسان خوراتس تو صدقس مجھ گسان اگر چانس تو میانے زمینس مز گھنا کی نقصان یہ کرن نقصان ٹھیک چھ تک نقصان کی دنیا بھی نقصان چی مگر چت میں سہ صدقس تو خوراتس مز گھان مگر وہ لوگ یمو ورس امس کمائی ہت مگر وند ثن گھر ترت اور اسے آوارا چھوڑ دیا نہ کھانے کو کچھ رہا رکھا نہ پینے کو کچھ رکھا بچس ونان اگر ان تک یہ آواز پہنچے گی بچس ونان تمہن بس آپ کو مرنے کی دیر ہے نہ قبر مز کا جائے نہ آخرت مز کا جائے کیونکہ آپ نے بھی اس پیغمبر پہ ایمان لایا ہے یہ پیغمبر پن وجود ناز تھو جانور ہند خاطر بند یمس اونٹ وول آو یمس یمس اونٹ آو شکایت ہیت یا رسول اللہ مالک ہوں زیادہ دس پخ چان شکایت ساری ثنی نکی ترت حضور صحابہ کو رہنے دیا اور جانور کے پیچھے پیچھے گیا ابو بکر صدیق گئی برٹھ کن دونوں یا رسول اسلم ہتس دپان حس دپان حس یہ جانور تھوڑا بہت نشی پہمت پلت گھو برٹھ کن کرو گا امس سات دس نا شکایت آو مے ہت شکایت آو میس دربارس مز ہت آپ کیوں آگے جاؤ گے پر رحمت العالمین دیا امس شکایت بوزنے اور رحمت العالمین دراؤ پان شکایت بوزنے حضرت امس امس اونٹس اور تو یعنی اونٹن کر شکایت مالک حسم کام ہاں مگر یہ کام ہاں تیوت کھین چھ دان کی دس ول پک بہ پکے بوٹ بوٹ ٹھ پکن پت پت اور اس گھو مالکس نش پان آو دون آو مگر تاجدار جناب محمد رسول اللہ امس مالکس دار کی نظر پیوان اور ثون دون آو مگر سردار تم لوگ ہیر وسان وسان لگ تم دب دس دب من لگنو بچ صب شکایت ہت آمت یم اونٹن کر مین شکایت ات پ دس یا رسول اللہ وسلم اس گئی معافی مے واقعس کن گھن کی پھر آگے کیا ہوا مے یہ چیز ون حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اونٹ کی بولی سمجھ کے ام سن شکایت بوجھ گو پت اونٹ والس نش اور تیرے لیے یہ سبق چھوڑا تیرے لیے یہ سبق چھوڑا میرے لیے یہ سبق چھوڑا کہ یہ جانور آمت چت میں مسخر کر مگر یہ آمت خدا رچن خدا رچن ہمارے لیے ایسے مسخر نہیں کیے گئے ہیں کہ جو تو ان کے ساتھ چاہے وہ کر لے نا ان کے بھی حقوق آپ پہ یہ حقوق تہن پہ یہ حقوق اس پہ آمت عائد کر یہ پزی تیل ان سک کر اور تمہر خانن یم ورس تمہر حصہ آس کام ہین پتہ نک مندس ترائے قسم خدا کی نہ حضور کے دربار شفاعت میں ان کے لیے جگہ ہے اور نہ اللہ تعالی کے دربار مغفرت میں ان کے لیے جگہ ہے